امیر المومنین صدیق اکبر، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب بات ہوتی ہے، جب ان کا ذکر ہوتا ہے تو ایک ہی پیغام نظر آتا ہے کہ اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں فنا کر دو، آپ کی اتباع میں غرق کرو اور آپ کی اطاعت اختیار کرو۔ آپ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہی در حقیقت عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بندے کو گم کر ڈالتا ہے۔ مسلمی صدیق اکبر۔